إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام, آدم علیہ السلام کی بیٹیاں, یہ سیریز لے کر آج میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں اور آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ سے عورت اور پردہ اس تعلق سے بات کی تھی اور میں نے بتایا تھا کہ اسلام نے ایک خاتون کو گھر کے دائرے میں کس طرح سے تحفظ عطا فرمایا ہے, محرموں کے سامنے ایک خاتون کو کس انداز میں پیش کیا ہے کہ دیکھو تم اپنا فارمل ڈریس تو پہن سکتی ہو, رہے غیر محرم تو ان کے سامنے تمہیں مکمل پردہ کرنا ہے, حتیٰ کہ اگر تمہارے دیور اور جیٹھ بھی ہوں تو ان سے بھی پردے کا حکم ہے, جیسا کہ میں نے آپ کو تفصیل کے ساتھ بتایا تھا. یہ بات گھر کے اندر ایک عورت کی عزت آبرو کیسے محفوظ رہے, اسلام نے یہ قانون دیے اور یہاں تک کہا کہ اگر لوگ جو گھر کے مرد ہیں محرم ہیں لیکن گھر سے باہر گئے ہوئے ہیں, ان کو واپس گھر میں آنا ہے, انہیں چاہیے کہ اجازت لیں, صرف اس لیے تاکہ عورتوں کی عزت و آبرو پر ان کی نگاہ نہ پڑے, کسی ایسی حالت میں نہ ان کو وہ دیکھیں جس میں وہ دیکھنا پسند نہیں کرتے یا اسلام پسند نہیں کرتا. اسی طرح سے باہر کے لوگوں کو حکم ہوا کہ اگر وہ کسی دوسرے کے گھر میں جانا چاہتے ہیں تو بس ڈائریکٹ داخل نہ ہو جائیں, انہیں بھی چاہیے کہ اجازت لیں, اجازت مل جائے تو گھر میں داخل ہوں اور سلام کر لیا کریں. اس میں بھی یہی مقصد ہے کہ گھر کے اندر موجود مرد اور عورتیں جو ہیں ان کی عزت و آبرو محفوظ ہو, وہ اپنے آپ کو سنبھال لیں, ایک دائرے میں کر لیں تاکہ وہ آپ کے سامنے پیش ہو سکے. اسی طرح سے ایک قانون اسلام نے یہ دیا کہ اگر کسی انسان کو کسی دوسرے کے گھر سے کچھ مانگنا ہے, گھر میں عورتیں ہیں, عورتوں سے سوال کرنا ہے, تو چاہیے کہ حجاب کے پیچھے سے دروازے کے باہر سے مانگا جائے, ان کے گھر میں نہ گھسا جائے اور ان کے پاس جا کر ان کے سامنے وہ چیز نہ دریافت کی جائے نہ مانگی جائے, بلکہ پردے کی آڑ میں رہ کر وہ چیز طلب کی جائے. تفصیل کے ساتھ آپ نے ساری باتیں سنی ہیں, لیکن ایک عورت کی ضرورت گھر سے باہر بھی ہوتی ہے, اسے کبھی کبھار گھر سے باہر بھی جانا پڑتا ہے اور اسلام نے اسے باہر جانے کی اجازت دی ہے. مثال کے طور پر نماز پڑھنے کے لیے اگر وہ محلے کی مسجد میں جانا چاہتی ہے, وہاں پر انتظام ہے خواتین کا, ان کے لیے ایگزٹ اور انٹرنس کے دروازے الگ الگ ہیں, ان کے لیے حجاب اور تمام چیز کی پابندی ہے, ان کا فلور الگ ہے, ان کا سیپریٹ ایریا ہے, جا سکتی ہے, لیکن گھر سے باہر نکلنا ہے مکمل حجاب. اسکول جانا ہے اس لیے کہ وہ خاتون ٹیچر ہے, بچیوں کو پڑھاتی ہے, جا سکتی ہے, اس لیے کہ وہ اسٹوڈنٹ ہے, پڑھ رہی ہے, جا سکتی ہے, لیکن مکمل حجاب کے ساتھ. اسی طرح بازار جانا ہے, بازار جانے کی ضرورت ہو تو جایا جائے, ورنہ عام طور سے خواتین کو بازار سے پرہیز کرنا چاہیے, اس لیے کہ دنیا میں اللہ کی سرزمین میں سب سے زیادہ بری جگہ اگر کوئی ہے تو وہ اللہ کی نگاہ میں بازار ہیں, مارکیٹس ہیں. لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی خاتون کو کبھی ضرورت کے لیے بازار جانا پڑ جائے, بالکل ایک خاتون جا سکتی ہے لیکن اللہ کے حدود کو پار نہ کرے, مکمل حجاب کر کے وہ جائے. کبھی رشتہ داریوں میں جانا پڑ سکتا ہے, کہیں سے دعوت آئی, عقیقہ کی دعوت ہے, ولیمہ کی دعوت ہے, کسی نے ویسے بھی خوشی میں بلایا, جانا ہے,
دعوتیں کھانی اسلام نے اجازت دیا ہے، گھر سے باہر جائیے لیکن مکمل حجاب کے ساتھ جائیے۔ ایک خاتون کی عزت و آبرو گھر سے باہر کے ماحول میں کیسے محفوظ ہو، اسلام نے کیا قوانین دیے ہیں، آج میں اس پر گفتگو کروں گا اسی موضوع کے تحت، عورت اور پردہ۔ ناظرین کرام، جب ہم گھر سے باہر کے ماحول کا جائزہ لیتے ہیں تو وہاں پر دو فریق ہمارے سامنے نظر آتے ہیں۔ ایک گروپ تو خواتین کا ہے، ان میں محرم بھی ہو سکتے ہیں، غیر محرم بھی، اور دوسرا گروپ مردوں کا ہے، ان میں بھی بہت سارے محرم ہیں، بہت سارے غیر محرم ہیں۔ خاتون کو اللہ رب العالمین نے گھر سے باہر کے ماحول میں بھی اس کی عزت و آبرو کو تحفظ عطا فرمایا ہے، اور اللہ نے جس طرح چاہا کہ گھر کے اندر کا ماحول سازگار ہو، ایسے ہی اسلام کی خواہش ہے، اللہ کی خواہش ہے کہ گھر سے باہر کا ماحول بھی صاف ستھرا رہے، بد اخلاقی اور انارکی نہ پھیلی ہو، لوگ بدکاری سے دور رہیں، بچتے رہیں۔ اسی لیے یہ پردے کا حکم نافذ فرمایا۔ لیکن ذرا غور کیجئے کہ اللہ رب العالمین نے گھر میں جو قانون دیے تھے، جو ضوابط تھے، گھر کے باہر کے ماحول میں قانون کو ذرا سخت کر دیا، دو طرفہ قانون دیا، اور مردوں کو بھی حکم دیا کہ اگر یہ عورتیں اپنی ضرورت سے نکل کر مسجد جاتی ہیں، مدرسے جاتی ہیں، اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے اور واپس لینے جاتی ہیں، بازار ان کو جانا پڑتا ہے، تو دیکھو تم اپنی نظریں ان پر مت ڈالو، اپنی نظروں کی حفاظت کرو۔ اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے سورہ نور میں مردوں کو حکم دیا اور انہیں اس بات کا پابند بنایا کہ جب کبھی کسی عورت پر تمہاری نظر پڑے، جھکا لو، اپنی نظریں گرا لو۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے خواتین کو حکم دیا کہ تم بھی نظریں نیچے رکھو۔ دیکھو اللہ رب العالمین سورہ نور سورۃ نمبر 24 کی آیت نمبر 30 میں ارشاد فرماتا ہے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکی لہم۔ اے نبی، مومن مردوں سے کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہ ان کے لیے پاکی کا سبب ہے۔ اچھا، نگاہیں نیچی کرنے کا حکم، شرمگاہوں کی حفاظت کا حکم اللہ رب العالمین نے سورہ نور میں سب سے پہلے مردوں کو دیا، اس کے بعد پھر اللہ نے خاتون کو بھی دیا یہی حکم جو مردوں کو تھا۔ اللہ فرماتا ہے سورہ نور کی آیت نمبر 31 میں، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ۔ اے نبی، مومنہ عورتوں سے بھی کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ یہ نگاہوں کو نیچی کرنے کی بات کیوں؟ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے؟ آخر نگاہ یہ کون سا ہتھیار ہے جس کو اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ اس کا سنبھال کر استعمال ہو؟ اس لیے کہ نگاہ یہ بدکاری تک لے جانے کا سورس اور ذریعہ ہے۔ قرآن کریم نے چونکہ ایک آیت میں فرمایا ہے، یا ایہا الذین آمنوا لا تقربوا الزنا، ایمان لانے والو زنا کے قریب مت پھٹکو، قریب تک مت جاؤ۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ایمان لانے والو بدکاری مت کرو، زنا مت کرو، نہیں، کہا قریب مت جاؤ۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی وہ تمام چور دروازے جو بدکاری تک تمہیں لے جا سکتے ہوں، ان دروازوں کو ہی بند کر دو کہ وہاں تک جانے کا سوال ہی نہ ہو۔ اگر آپ جائزہ لیں تو پتہ چلے گا کہ بدکاری اور زناکاری تک لے جانے والے جو دروازے ہیں، ان میں سب سے پہلا دروازہ یہ آنکھ ہے۔ ایک عربی ادیب کہتا ہے، کیسے ایک انسان بدکاری تک پہنچتا ہے؟ نظرۃ فابتسامۃ فسلام فکلام فموعد فلقاء۔ سب سے پہلے انسان دیکھتا ہے، دیکھ کر پھر انسان مسکراتا ہے، اس کے بعد سلام اور کلام کرتا ہے۔ سلام اور کلام میں بات چیت کے دوران وقت فکس کیا جاتا ہے، وعدے ہوتے ہیں، فلقاء، اور پھر آخر میں ملاقات ہوتی ہے، اور وہ چیز جو نہیں ہونی چاہیے تھی وہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین کرام، آپ غور کریں، شروعات آنکھ سے ہوئی، نگاہ سے ہوئی، نگاہ نے دیکھا کسی غیر محرم کو، ہونٹ مسکرائے، زبان نے سلام کیا، پھر بات چیت تک بات چلی آئی، اور بات چیت میں وعدے ہو گئے، جگہ اور وقت فکس ہو گیا، اور پھر
انسانوں نے ملاقات کر لی اور وہ تمام حدیں پار کر دیں جو اللہ رب العالمین نے ایک مرد اور خاتون کے درمیان رکھے. اللہ نے جو غض بصر یعنی نگاہ کو نیچی رکھنے کی بات کی ہے یقیناً یہ بڑی ہی معنی خیز ہے اور یہ بدکاری تک لے جانے کے جو دروازے ہیں اس کا مین گیٹ ہے. اس لیے ہمیں اس نگاہ پر کنٹرول رکھنا چاہیے. جس طرح خواتین کو کنٹرول کرنا ہے ایسے ہی یہ حکم مردوں کے لیے بھی ہے. لیکن خواتین کے لیے صرف نگاہوں کو پست رکھنے کا حکم یا شرمگاہوں کی حفاظت کا حکم یہ ان کے لیے کافی نہیں تھا، بلکہ ان کے پروٹیکشن اور ان کے تحفظ کے لیے اور بھی کچھ قوانین ہونے چاہیے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ خواتین، یہ عورتیں اسلام کی نظر میں سونا ہیں، اسلام کی نظر میں چاندی ہیں، اسلام کی نظر میں وہ موتی ہیں جس کو صدف اور سیپی کی ضرورت ہوتی ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے خواتین کو نگاہیں پس رکھنے کے ساتھ شرمگاہوں کی حفاظت کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ اللہ نے مزید حکم بھی دیے اور کہا وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهْرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، کہ دیکھو نگاہیں تو پست رکھو ہی، شرمگاہوں کی حفاظت کرو ہی، اس کے ساتھ ساتھ اپنے زیب و زینت کو دوسروں پر مت ظاہر کرو. ہاں مگر وہ چیز جو خود سے ظاہر ہو جائے اللہ رب العالمین تمہاری پکڑ نہیں کرے گا. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اور اے خواتین، اے عورتوں، تم اپنے دوپٹے اور اپنی اوڑھنی کو اچھی طرح سے اپنے گریبان پر ڈال لو اور پردہ کر کے نکلو. یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے خواتین کی عزت و آبرو کو تحفظ دینے کے لیے. اللہ رب العالمین نے خواتین کی عزت و آبرو کو کس انداز میں تحفظ عطا فرمایا ہے، گھر کے باہر بھی نگاہیں نیچی رکھو، زیب و زینت کا اظہار کرتے ہوئے مت چلو، اپنے دوپٹے اور اوڑھنیوں کو اچھی طرح سے اپنے اوپر ڈال لیا کرو، یعنی مکمل پردہ کر کے نکلو. لیکن گھر سے باہر نکلتے ہوئے خواتین کو جہاں حجاب کی پابندی کرنی ہے، اپنے پورے جسم اور پورے سراپے کو ڈھانپنا ہے، ہتھیلی کو، ایسے ہی چہرے کو بھی، یعنی نقاب بھی پہننا خواتین کے لیے ضروری ہے. یہ پردے کا حصہ ہے. دلیل؟ جی ہاں، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں سورہ احزاب سورۃ نمبر 33 آیت نمبر 69 میں فرمایا یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك ادنى ان يعرفن فلا يؤذين. اے نبی، آپ اپنی بیویوں سے کہہ دو، آپ اپنی بیٹیوں سے کہہ دو، اور آپ مومنوں کی عام عورتوں سے کہہ دو. کیا کہہ دو؟ يدنين عليهن من جلابيبهن، کہ وہ اپنے اوپر اپنی چادریں اچھی طرح لٹکا لیا کریں. دیکھیے، یہ ٹکڑا آیت کا قابل غور ہے. اس میں ایک لفظ ہے جلابیب، جو جمع ہے جلباب کی، جس کے معنی ہے چادر جو اوڑھی جاتی ہے، اور ایک دوسرا لفظ ہے یدنینا، ادنا یدنی ادنا ان، اس کے معنی ہوتے ہیں اوپر سے نیچے کوئی چیز لٹکانا. تو یدنینا علیہن من جلابیبہن، اس کا ترجمہ ہوا کہ اے نبی، آپ حکم دے دو اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیویوں کو، مسلمانوں کی عورتوں کو، کہ وہ اپنی چادریں اوپر سے نیچے لٹکا لیا کریں. ظاہر سی بات ہے، ایک خاتون جب اپنی چادر کو اپنے سر سے نیچے لٹکائے گی تو چہرہ چھپ جائے گا. یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ خواتین کو گھر سے باہر جاتے ہوئے جو حجاب پہننا ہے اس کے ساتھ نقاب کی بھی پابندی کرنی ہے، تاکہ ان کا چہرہ بھی چھپا رہے. وجہ اسلام نے کیا بتائی، فائدہ کیا بتایا؟ ذالک ادنا ان یعرفنا فلا یؤذین، اس سے ان کی پہچان ہو جایا کرے گی، تو ان کو تکلیف نہیں دی جائے گی، ان کو پریشان نہیں کیا جائے گا. اس آیت کا جو مطلب میں نے آپ سے بیان کیا ہے کہ یہ آیت نقاب پہننے کی دلیل ہے. اس آیت میں جہاں ایک طرف حجاب کی پابندی، وہیں نقاب کی پابندی کا بھی ذکر ہے. اسلاف نے اس آیت سے یہی سمجھا ہے. آئیے میں آپ کو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر بتاتا ہوں، انہوں نے اس آیت سے کیا سمجھا. تفسیر ابن جریر جلد نمبر 22 میں اس آیت کی تفسیر کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول نقل ہے کہ اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کی عورتوں کو جو اپنی ضرورت سے نکل کر گھر سے باہر جاتی ہیں، انہیں اس آیت میں حکم دیا ہے کہ وہ اپنی چادروں کو اوپر سے لٹکا لیا کریں، یعنی اپنے چہرے کو چھپا لیا کریں. یہ کون کہتے ہیں؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر.
امام رازی کیا کہتے ہیں؟ امام رازی نے اپنی تفسیر رازی میں اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہا ہے کہ زمانے جاہلیت میں اشراف کی عورتیں، اونچے اور اچھے خاندان کی جو عورتیں تھیں وہ، اور لونڈیاں، یہ تمام کی تمام چہرہ کھول کر گھوما کرتی تھیں اور بدکار لوگ ان کا پیچھا کیا کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے یہ آیت اتاری اور اشراف کی عورتوں کو حکم دیا کہ وہ حجاب پہنے، وہ نقاب پہنے، تاکہ ان کو پہچان لیا جائے۔ اس کا دو فائدہ ہے، ایک تو یہ کہ جب وہ نقاب اور حجاب پہن کر کے نکلیں گی تو انہیں پہچان لیا جائے گا کہ یہ شریف عورتیں ہیں، شریف زادیاں ہیں، اس طرح ان کا پیچھا نہیں کیا جائے گا۔ نمبر دو، جب وہ حجاب اور نقاب پہن کر کے نکلیں گی تو ان کو پہچان لیا جائے گا کہ یہ عورتیں بدکار نہیں ہیں۔ اس لیے کہ جو عورت باہر نکلتے ہوئے اپنے چہرے کو چھپاتی ہو، یعنی جو اپنا چہرہ کھولنا گوارا نہ کرتی ہو، آخر اس سے ہم یہ کیسے امید لگا سکتے ہیں کہ وہ ہمارے سامنے اپنا ستر بھی کھولے گی، اپنی شرمگاہ کھولے گی اور ہم اس سے اپنا مقصد پورا کر سکیں گے؟ تو اس طرح ان خواتین کو پہچان لیا جائے گا کہ وہ شریف زادیاں ہیں اور غلط لوگوں کی جو غلط نیتیں ہوتی ہیں وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکیں گے، اس طرح یہ ان عورتوں کا پیچھا نہ کریں گے۔ بات صاف ہے کہ حجاب کے ساتھ ساتھ خواتین کو نقاب کی بھی پابندی کرنی ہے اور یہ ضروری ہے۔ آئیے میں دلیل دیتا ہوں کہ حجاب کے ساتھ خاتون کو اپنے چہرے پر نقاب ڈالنا بھی واجب ہے۔ ایک حدیث جسے امام ترمذی نے جامع ترمذی میں، امام ابو داؤد نے سنن ابو داؤد میں، امام مالک نے اپنی کتاب موطا امام مالک میں درج کیا ہے صحیح سندوں کے ساتھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، المحرمت لا تنتقب ولا تلبس القفازین، کہ جو عورت حالت احرام میں رہے گی، حج کرنے جائے گی، وہ نقاب نہ پہنے، ولا تلبس القفازین، اور وہ دستانے بھی نہ پہنے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں روکا؟ ناظرین کرام غور کیجئے، اس لیے کہ جب آیت حجاب نازل ہوئی تو خواتین اس کے بعد ہی سے اپنے چہروں پر نقاب ڈالنے لگی تھیں، اپنے ہاتھوں اور ہتھیلیوں کو دستانوں سے چھپانے لگی تھیں، اور یہ رواج عربوں میں عام ہو گیا تھا کہ ہتھیلی کا بھی پردہ ہے اور چہرے کا بھی پردہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج پر جانے والی خاتون کو منع کیا کہ تم نقاب مت ڈالو اور تم دستانے سے اپنے ہاتھوں کو مت چھپاؤ۔ لیکن کیا مطلب اس کا؟ نقاب نہ ڈالو یعنی لوگوں کو دیدار کراتی رہو، چہرہ کھول کر پیش کرتی رہو؟ نہیں، لیکن ثابت ہے حدیث سے کہ خواتین حج کے زمانے میں بھی، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے نقاب مت پہن کر جاؤ، ایسے میں بھی نقاب نہ ہو کر جب اجانب اور غیر محرم ان کے سامنے ہوئے تو انہوں نے اپنے چہرے کو چھپایا ہے، انہوں نے اپنے گھونگھٹ ڈال لیے ہیں تاکہ دوسروں کی نگاہ ہمارے چہرے پر نہ پڑے۔ کہ میں آپ کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سنا سکتا ہوں؟ یہ واقعہ امام ابو داؤد نے اپنی کتاب سنن ابو داؤد میں ذکر کیا ہے۔ باب باندھا ہے، باب فی المحرمتی تغطی وجہہا، اس خاتون کے بارے میں جو حج کرنے کے لیے جائے کہ وہ اپنے چہرے کو چھپا لیا کرے۔ یہ باب ہے، کس نے باندھا؟ امام ابو داؤد، امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے۔ واقعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، وہ کہتی ہیں کہ ہم حج میں ہوتے تھے، کان الرکبان یمرون بنا ونحن مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محرمات، کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے لیے جاتے تھے، حالت احرام میں ہوتے تھے، اور آنے والے قافلے سوار لوگ، ان کا گروپ ہم سے ملتا تھا، یمرون بنا، ہمارے پاس سے گزرتا تھا، ونحن محرمات، ہم حالت احرام میں ہوتی تھیں، فکانت احدانا تلبسو، تو ہم میں سے ایک خاتون اپنے اوپر اپنا دوپٹہ ڈال لیا کرتی تھی۔ جب یہ لوگ ہمارے سامنے سے گزرتے تھے جو ہمارے لیے اجنبی ہوتے تھے، ہمارے لیے غیر محرم ہوتے تھے، صدلت احدانا جلبابہا، ہماری جو خاتون ہمارے ساتھ ہوتی تھیں حالت احرام میں، وہ اپنی جلباب، اپنی چادر کو جو انہوں نے اوڑھ کر رکھا ہوا تھا، وہ چادر نیچے گرا لیتی تھیں، یعنی چہرے کا پردہ کر لیا کرتی تھیں۔ کس حالت میں؟ احرام کی حالت میں، حج کے موقع پر، حالانکہ وہ نقاب پہن کر نہیں گئی ہوئی تھی۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ اجانب سے، غیر محرموں سے ہر حال میں پردہ کرنا ہے، اگرچہ کہ حج کے زمانے میں
نقاب پہن کر باضابطہ نہیں جانا ہے، لیکن اگر معاملہ ایسا ہے کہ آج کے زمانے میں سفر کے دوران ہر موڑ پر اجنبی لوگ ہیں، ایروپلین میں ہیں، ایئرپورٹ پر ہیں، اسی طرح طواف کرتے ہوئے مطاف میں ہیں، سعی کرتے ہوئے مسعا کے اندر اجنبی لوگ وہ بھی طواف کر رہے ہیں، ہر موڑ پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ اجانب موجود ہیں، ایسے میں خواتین کو نقاب کا اہتمام کرنا چاہیے، یعنی اجنبیوں سے اپنے آپ کو چھپانا چاہیے، اپنی چادریں ڈال لینا چاہیے، جیسے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈال لیتی تھیں، وہ کہتی ہیں جب یہ لوگ گزر جاتے ہم اپنے گھونگھٹ اٹھا لیا کرتے تھے، اپنی چادریں ہم اٹھا لیا کرتے تھے، اپنا چہرہ پھر کھول لیا کرتے تھے، اس لیے کہ حج میں حکم ہے کہ نقاب نہ ڈالے رہا جائے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ ہر حال میں غیر محرموں سے چہرے کو چھپانا واجب ہے، حتیٰ کہ حج کے زمانے میں بھی۔ ایک دوسری روایت حضرت فاطمہ بنت منذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی، خود وہ کہتی ہیں کنا نخمر وجوہنا ونحن محرمات ونحن مع اسماء بنت ابی بکر۔ فاطمہ بنت منذر کہتی ہیں کہ ہم حالت احرام میں ہوتی تھیں، حج کرنے کے لیے جاتی تھیں، حالت احرام میں کنا نخمر وجوہنا، ہم اپنے چہروں پر اپنا دوپٹہ ڈال کر رکھتی تھیں، اس لیے کہ اجنبی لوگ سامنے آ جایا کرتے تھے۔ اور اس سفر میں ہمارے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی اسماء ہمارے ساتھ ہوتی تھیں، تو وہ ہمیں اس سے نہیں ٹوکتی تھیں، یعنی ہم ان کے سامنے اپنے چہروں کو چھپاتی تھیں، اجنبیوں سے ہم پردے میں اپنے آپ کو کر لیتی تھیں، لیکن اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث انہیں پتہ تھی، وہ جانتی تھیں کہ آپ کی زوجات نے بھی اپنے چہروں کو اجانب سے چھپایا ہے، اس لیے وہ ہمیں نہیں روکتی اور ٹوکتی تھیں، ہمیں اپنے چہروں کو چھپانے کا موقع دیتی تھیں، اس لیے کہ یہی اسلام کا مزاج ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ خواتین کو گھر سے باہر کے ماحول میں جہاں بھی اجانب کے سامنے آنے کا خطرہ ہے، وہاں پر اپنے چہروں کو ڈھانپ کر رکھنا ہے، ضروری اور واجب ہے۔ انشاءاللہ میں اس کی عقلی دلیلیں بھی آپ کو دوں گا، لیکن وقت کی پابندی ضروری ہے۔ یہ ایپیسوڈ ختم ہو رہا ہے، اس لیے ناظرین اور خواتین اسلام، میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں اور آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آپ اگلی نشست کا انتظار کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔